الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. 18 پارا سورہ الفرقان آیات مبارکہ 19, 20 اور 21. آیت شریفہ 19 کے حوالے سے اللہ مالک کی توفیق سے کل کے سبق میں بات ہو رہی تھی. اس آیت کریمہ میں رب العالمین نے بیان فرمایا کہ لوگوں نے جو معبودان بنا رکھے ہیں, کوئی بھی ہوں, فرشتے ہوں, انبیاء ہوں, صالحین ہوں, جمادات ہو, حیوانات ہو, جو بھی ہوں, روز قیامت اللہ تعالی انہیں اور ان کے پجاریوں کو جمع فرمائے اور پوچھیں گے ان کو جن کی پوجا کی گئی کہ تم نے لوگوں کو اس بات کا حکم دیا, سارے کے سارے اس کا انکار کریں گے. اللہ اکبر. اللہ کے عذاب محشر اور اس کے بعد عجیب عجیب اقسام کے, کس قدر غیر اللہ کے پجاریوں کے لیے یہ شرمندگی اور اذیت کا مقام ہوگا کہ جن کی پوجا کرتے ہوئے خالق کو ناراض کیا, وہی ان سے لا تعلقی, بیزاری, نفرت اور برات کا اظہار کرے. قرآن کریم میں یہ بات اللہ مالک نے ایک سے زیادہ مقامات پر بیان فرمائی. آئیے میرے ساتھ 3 مقامات اور دیکھ لیجیے. 11 پارا سورہ یونس علیہ السلام, صفحہ غالباً آپ کے پاس 213, آیت شریفہ 28. نہیں جی, یہ 29. وَيَوْمَ نَحْشِرْهُمْ جَمِيعًا, اور جب ہم ان سب کو اٹھائیں گے, ثم نقول, پھر ہم کہیں گے, للذین اشرکوا, ان لوگوں کے لیے جنہوں نے شرک کیا, مکانکم, اپنی جگہوں پہ رکو, انتم وشرکاؤکم, تم اور تمہارے بنائے ہوئے شریک, سب رکو. فزیلنا بینہم, پھر ہم ان کے درمیان تفریق کر دیں. وقال شرکاؤہم ما کنتم ایانا تعبدون, اور ان کے بنائے ہوئے شرکا کہیں گے کہ تم ہماری ہی عبادت نہیں کیا کرتے تھے. فکفا باللہ شہیدا بیننا وبینکم, سو اللہ ہمارے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے بہت کافی. ان کننا عن عبادتکم لغافلین, یقیناً ہم تمہاری عبادت سے یقیناً بے خبر تھے. تم ہمارے ذمہ یہ الزام تھوپ رہے ہو کہ ہم نے تمہیں کہا کہ ہماری عبادت کرو, ہمیں تو تمہاری عبادت کرنے کی خبر بھی نہیں. کس قدر شرمندگی, ندامت اور لاچاری کی کیفیت ہوگی ان بدبختوں کی. سورہ مریم 16 پارا آیات
81 اور 82 واتخذوا من دون اللہ آلہا اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا معبودان بنائے لیکونوا لہم عزا تاکہ وہ ان کے لیے ہی عزت کا سبب بن جائے. اب کیا ہوگا؟ کلا ہرگز. جس مقصد کے لیے انہوں نے غیر اللہ کو اللہ کا شریک بنایا وہ مقصد پورا ہوگا؟ زور سے بولو سب کلا. اور ہوگا وہ جو اللہ فرماتے ہیں یا وہ ہوگا جب کوئی اور کہتا؟ ہرگز نہیں. سیکفرون بعبادتہم, ان قریب وہ ان کی عبادت کا انکار کریں گے. اور بس نہیں, صرف انکار نہیں کریں گے, ویقولون علیہم ضدا, اور وہ ان کے برخلاف ان کی اپوزیشن ہوگی, حزب اختلاف ہوگا. ان کے لیے خانہ خراب کیا اور وہی برسر عدالت نہیں محشر کے دن رب العالمین کے دربار میں مخلوق کے سامنے ان سے مکمل لا تعلقی, بیزاری اور نفرت کا اظہار کریں. ایک اور مقام دیکھیجیے, 22 پارہ سورہ فاطر آیت شریفہ 14, ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم. توجہ فرمائیے, اللہ اپنی رحمت سے بچائے, کبھی عبرت اور نصیحت کے لیے ان درباروں پہ جائیں, کیا ہوتا؟ گریا ازاری, چیخ و پکار, مال و دولت کا نچھاور کرنا, اور کیا کچھ کرتے. اللہ شکر ہے اللہ نے بچایا ہے, اللہ موت تک ہمیں, ہماری نسلوں, بہن بھائیوں کی نسل اور پوری امت کو جو بچے ہیں بچائے رکھے, جو پھنسے ہیں نجات, اور جو روک کے ٹوکے اس کے نام رکھے جاتے. غلطی کرنے والے کو روکنے پر اتنی تنقید کرو کہ وہ حوصلہ ہار جائے. کوئی پرانی شیطانی سیاست چل رہی. دیکھیے اللہ کریم نے کس طرح کھول کھول کر, دیکھیے اللہ کریم کا بیان, اس ایسا بیان کہاں سے بات. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم, اگر تم ان کو پکارو تمہاری پکار نہیں سن. چل سرے سے بنیاد کٹ گئی. وہ لو سمیو, اگر سنے, یہ ایسے بفرض محال سمجھو ہے نہیں, سنتے منتے کچھ نہیں. وہ لو سمیو, اگر سنے, مستجابو لکم, تو تمہاری فریاد رسی نہ کریں. جو مٹی کے نیچے دبا پڑا ہے اس تیری فریاد کہاں سے سنے؟ اگر کسی کا بس ہو تو بند کمرے میں, جس کی کوئی کھڑکی, کوئی ہوا کا بندوبست, کوئی روشنی کا بندوبست نہ ہو, پڑا رہتا ہے, تو جو خود بند کمر میں ہے تو تیری فریاد ایسی کیا کہے گا؟ بولو سمیو, مان لیا, یہ بفرد محال بھائی, اگر سن لے, مستجاب لکم, تمہاری داد رسی, تمہاری فریاد رسی, تمہاری دعا کو پورا کرنا نہیں کرنا. بس نہیں, اس سے آگے سنیے, ویوم القیامت یکفرون بشرککم, اور روز قیامت تمہارے شرک کا انکار کریں گے.
ہمارا کیا تعلق ہے اس سے؟ یہ بھٹکے خود بھٹکے، ہم نے کیوں کہنا تھا؟ بلا ینبئک مثل خبیر، اللہ اکبر، اور آپ کو کوئی خوب آگاہ خوب خبر رکھنے والے یعنی رب ذو جلال کے سوا ایسی باتیں کون بتلا سکتا؟ سب بولو کوئی نہیں. آیت شریفہ 20، آئیے اپنے سبق کی طرف. وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم لا ياكلون الطعام ويمشون في الاسواق وجعلنا بعدكم لبعض الفتنه اتصبرون وكان ربك بصيرا. الفاظ الشريفه کے معنی وما اور نہیں، ارسلنا ہم نے بھیجا، قبلک آپ سے پہلے، من المرسلین مرسل بھیجا ہوا یعنی اللہ کا رسول، مرسلین بھیجے ہوئے، اور نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول الا مگر انہم یقیناً وہ لَيَاكُلُونَ یقیناً کھاتے تھے الطعام کھانا، وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ اور چلتے تھے بازاروں میں، وَجَعَلْنَا بَعْدَكُمْ لِبَعْدِ فِتْنَةً اور ہم نے تمہارے بعض کو بعض کے لیے آزمائش بنایا، وَجَعَلْنَا اور ہم نے بنایا بَعْدَكُمْ تمہارے بعض کو لِبَعْضٍ بعض کے لیے فتنہ آزمائش، وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا أَتَصْبِرُونَ کیا اس کو کہتے ہیں؟ حمزہ بولو، استفہام بولو، سوال کرنے کے لیے الف پر جب زیر جب زبر آئے تو اس کو کہتے ہیں حمزہ استفہام، پوچھنے کے لیے حمزہ، اور بسا اوقات یہ ڈانٹ کے لیے ہوتا ہے، چھڑکیاں دینے کے لیے ہوتا ہے. اتصبرون کیا تم صبر کرو گے؟ وکان ربک بصیرا اور آپ کے رب ہمیشہ سے، وکان اور ہمیشہ سے، بعض لوگ کانا اس کا ترجمہ نہیں کرے، اللہ معاف کرے میری ان سب کی غلطی کو، یہ کوتاہی، اور اللہ کی کتاب میں کوئی لفظ نہیں کوئی حرف بھی بیکار نہیں. وکانا اور ہمیشہ سے، ربک آپ کے رب، بصیرا خوب دیکھنے والے، خوب بصیرت والے. مشرکین کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کے انکار کے لیے ایک ان کی دلیل یہ تھی کہ آپ رسول کیسے ہو سکتے، آپ تو بشر ہیں، کھاتے ہیں بازاروں میں، اپنی حاجات کے لیے، محنت مزدوری کے لیے، تجارت کے لیے، کھانے پینے کا اور دیگر ضروریات کا سامان لینے کے لیے آتے جاتے ہیں، ایسا شخص تو رسول نہیں ہو سکتا. اللہ کریم نے جواب دیا اس آیت کریمہ میں، ان سے پہلے کسی کو رسول مانتے ہوئے نہیں، مکہ والے فخر کرتے تھے کہ ہم ابراہیم کی نسل سے ہیں، اسماعیل کی نسل سے ہیں، اور اس پر وہ فخر کرتے تھے. اگر ایمان ہو تو واقعتاً یہ بہت بڑا اعزاز ہے، اس جیسی نسل کائنات میں اللہ نے بنائی، لیکن ایمان کے ساتھ. اب اس آیت کریمہ کی تشریح میں ان سے سوال ہے، جن کو تم رسول اور نبی مانتے ہو اور جن کی نسل سے ہونا اپنے لیے باعث فخر قرار دیتے ہو، کھانا کھاتے تھے کہ نہیں کھاتے؟
بازاروں میں جاتے تھے کہ نہیں جاتے تھے؟ اگر ان کا کھانا کھانا، بازاروں میں آنا جانا، بازاروں میں چلنا ان کی رسالت اور نبوت کی راہ میں رکاوٹ نہ بن سکا، تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے ماننے میں آپ کا کھانا کھانا اور بازاروں میں آنا جانا رکاوٹ کیوں کر بن سکتا؟ تو معنی کیا ہوا؟ انکار کی وجہ معقول نہیں، انکار کا سبب ہر گرمی، تعصب، ضد اور عداد ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کی دلیل میں کس قدر قوت ہے؟ بہت صاحب ہے تو رشتہ، ان کو ماننا، اس کے باوجود جس سبب کی بنا پر ان کی نبوت کا انکار کر، سبب ایک جگہ ماننا، ایک جگہ انکار کر، صرف ماننا نہیں، ان کی نسل سے ہونا باعث فخر اور ان کو نبی ماننا ممکن ہے۔ وجعلنا بعدکم لبعض فتنة، اور ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنا، کوئی فقیر ہے، کوئی غنی ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی صحت والا ہے، کوئی حاکم ہے، کوئی محکوم ہے، کوئی مالک ہے، کوئی ملازم ہے، کیا تم صبر کرو گے؟ اور آپ کے رب ہمیشہ سے بصیرت والے ہیں یا خوب دیکھنے والے؟ آیت شریفہ کی کچھ عاجزانہ تفسیر، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے انکار کے لیے جو حجت پیش کی، اس کا توڑ کہ جن کو تم رسول مانتے ہو وہ بھی کھاتے پیتے، کھاتے اور بازاروں میں جاتے تھے، اس کا ذکر اللہ کریم نے قرآن کریم کے دیگر مقامات بھی پر کیا۔ انشاءاللہ الرحمن انہیں مقامات کے پڑھنے سے آئندہ سبق کا اللہ کی توفیق سے آغاز کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کہنے اور سننے کی غلطی کو معاف کرے، اور وہ ٹھیک بات انہی کی توفیق سے عرض کی گئی، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔